کرونا وائرس کی وبا کے دوران سماجی فاصلے اور احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے فیس ماسک لگانا جب لازمی قرار پایا تو دنیا بھر میں نت نئے ڈیزائن کے ماسک بھی دکھائی دیے گئے۔ اس ویڈیو میں چند ماسک جو اپنی قیمت، جدید ٹیکنالوجی اور کریٹیویٹی کے لحاظ سے نہایت حیران کن ہیں، وہ آپ کو دکھائے جائیں گے۔
We'll be right back.